إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أما قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة
جہاں پر میرا اور آپ
کون سی زبان بولنی ہے، کس جگہ زندگی گزارنی ہے، میرا اور آپ کا رزق کتنا ہوگا، یہ ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجتے ہوئے ہم سے نہیں پوچھی۔ جب اس دنیا کے ان سارے بڑے مسائل کے متعلق اللہ نے دنیا میں بھیجتے ہوئے ہم سے نہیں پوچھا تھا، تو اللہ کی قسم قسم جب ہم نے اس دنیا سے جانا ہے تب بھی اللہ نے ان کے بارے میں کوئی سوال نہیں کیا۔ میں کہاں تھا، کیوں تھا، کیا زبان بولتا تھا، کون سے کپڑا پہنتا تھا، میرے باپ دادا کون تھے، میرا اٹھنا بیٹھنا کس معاشرے میں تھا، اس بات کا سوال اللہ نے ہم سے ہرگز نہیں کیا۔ اس لیے کہ یہاں پر ہم بائے چوائس میں اپنی مرضی سے رہیں، اور جس طرح اپنی مرضی سے آئے نہیں ہیں بالکل اسی طرح اپنی مرضی سے جانا بھی نہیں، آئے بھی جس کی مرضی تھے جائیں بھی اس کی مرضی سے، اور اس نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ جب میں نے تمہیں بھیجا ہے تو تمہیں واپس بھی لے کر آؤں گا، اس دنیا میں بھیجا ہے تو مجھ تک واپسی بھی ہوگی، اور یہ خیال ہرگز مت کرنا کہ بھیجا ہے تو فضول میں بھیج دیا۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، تمہارا کیا خیال ہے ہم نے تمہیں فضول میں پیدا کیا اور اس دنیا میں بھیج کر جانور والے کام کرنے کے لیے تمہیں کھلا چھوڑ دیا ہے، جاؤ زندگی گزارو، کھاؤ پیو، عیش و عشرت کرو، اپنی اپنی نسل کو جنم دو اور بس خاتمہ ہو گیا۔ وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، تمہارا کیا خیال ہے ہمارے پاس سے واپس نہیں آنا، لوٹنا نہیں ہے، نہیں نہیں یہ بات نہیں ہے۔ اللہ کے رسول ان کو بتا دیئے اِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، اس دنیا کی زندگی میں محو ہو جانے والوں، یہاں کی رنگینیوں کی اور چکا چوند میں رہنے والے یہ بات بھول جانے والے کہ اس زندگی کی شام بھی ہوتی ہے، یہ بات یاد رکھو، جس موت سے بھاگ رہے ہو، مرنا نہیں چاہتے ہو، بس اس دنیا میں رہنا ہے، سامان 100 برس کا اپنی کی خبر نہیں، 100 برس کی پلاننگ ہے، 1000 برس کی پلاننگ ہے، یہ بات یاد رکھ لو، مرنا نہیں چاہتے ہو لیکن فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، اس موت میں آ کر رہنا، آ کر رہنا، پھر کیا ہوگا، ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ، پھر تمہیں اس ذات کے سامنے حاضری دینی ہے جو غیب اور حاضر سب کا جاننے والا، جس سے کچھ چھپا ہوا نہیں، اور پھر فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، وہ تمہیں بتائے گا، تمہارے سامنے رکھے گا تم دنیا کے اندر کیا کر کے آئے ہو، کیا کر کے آئے ہو، بھاگ کر دیکھو، چھپ کر دیکھو، ذرا کسی قلعے کے اندر چھپ جاؤ، اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، بھاگو بھاگو اللہ کی پکڑ سے بھاگو، ولو کنتم فی بروج مشیدہ، مضبوط قلعوں کے اندر چھپ جاؤ، یہ موت تمہیں آ کر پکڑ کر رہے گا، اللہ سے بھاگ نہیں سکتے۔ قل لن ينفعكم فرار من الموت او القتل
وَإِذَا لَا تُمَتَّعُونَ إِلَّا قَلِيلًا دنیا کے اندر بس نوالو یہ بات سمجھ لو لَنْ يَنْفَعُكُمْ فِرَارُ مِنَ الْمَوْتِ اس موت سے فرار کا کوئی فائدہ نہیں موت سے آنکھیں بند کرنا اس کی حقیقت سے نظر چرانا اس دنیا کو حقیقت سمجھنا موت کو دھوکا سمجھنا فرمایا اس بات پر تمہیں کوئی فائدہ نہیں فَإِذَا لَا تُمَتَّعُونَ إِلَّا قَلِيلًا یہ تھوڑے دن کی چاندنی ہے یہ چار دن کی چاندنی ہے موت جب آ کر گھیرے گی ساری حقیقتیں آشکار ہو جائیں گی سب حقیقتیں آشکار ہو جائیں گی اس لیے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لوگوں جب دنیا بہت زیادہ کھینچنے لگ جائے جب لذتیں اپنی طرف مائل کرنے لگ جائیں دل بہکنا شروع ہو جائے اذکروا حالات لذات الموت اس وقت اپنی موت کو یاد کر لیا کیوں حالات لذات جو اس کی حقیقت کو جان لے کہ میں کس چیز کی طرف جا رہا ہوں وہ اس کی ساری لذتوں کو توڑ دے دنیا کی کوئی لذت اس کو پھر بہتا نہیں سکے گی شرط یہ ہے کہ اس کو کثرت کے ساتھ یاد یہ کیا ہے کیا ہے الموت قدر کل نفس شاربھا والقبر باب کل نفس داخلھا یہ وہ پیالہ ہے جس کو ہر کسی نے پینا قبر وہ دروازہ ہے جس سے ہر کس میں داخل ہونا ہے کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام جو یہاں آیا ہے ہر کسی نے جانا ہر کسی نے جانا ہے باقی رہنے والی ذات صرف اللہ رب العزت کی ذات مخلوق میں سے اگر کسی کو ابدیت حاصل ہوتی اگر کسی نے ہمیشہ رہنا ہوتا تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مقام ضرور حاصل ہوتا لیکن قرآن کہتا ہے انک میت و انہم میتون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو بھی موت نے آگے پکڑنا ہے اور یہ سب جو آپ کے ماننے والے ہیں اور نہ ماننے والے ہیں ان سب کو بھی آپ کی موت نے پکڑنا ہے اور وہ موت کیا چیز ہے کہ میرے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ اللہ سے دعا کریں گے اللہم اعنی علی سکرات الموت و غمرات الموت اللہ یہ موت کا لمحہ بڑا عجیب ہے اعنی علی سکرات الموت و غمرات الموت جب موت کی تلخیاں شروع ہو جائے جب میرا سانس اکھڑنے لگے جب اس کی سکرات و غمرات آ جائے اللہ میری اس سعادت میں مدد فرمائے فرمایا اللہم انی اعوذ بک من سکرات الموت و غمرات الموت اللہ موت کی سختیوں سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں کہ روح کا اس جسم سے جدا ہونا یہ آسان بات نہیں ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا آخری وقت ہے طبیعت اس طرح خراب ہے کہ بخار کی شدت ہے پانی کا پیالہ پاس رکھا ہوا بار بار اس میں ہاتھ ڈالتے ہیں اور اپنے چہرے کے بارے پر پھیرتے ہیں اور اللہ رب العزت سے دعائیں کر رہے ہیں اللہم الرفیق الاعلى اللہم الرفیق الاعلى اللہم الرفیق الاعلى حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس بیٹھی ہے والد محترم کی بیماری دیکھی نہیں جاتی زبان سے کہہ رہی ہے یا کرب ابتا یا کرب ابتا میرے باپ کی بیماری میرے باپ کی تکلیف ملک الموت آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح قبض ہوئی فرمانے لگی یا کرب ابتا
اس رب العالمين کو اسفل
قسط اللہ جس نے اس رب کو جو رحمتوں والا رب ہے جس کا غصہ اس کی رحمت پر سبقت لے جا چکا ہے جس کا رحمت اس کے غصے پر سبقت لے جا چکی ہے لیکن اس کے باوجود اس کے عمل ایسے تھے ما اسخط اللہ جس نے اللہ کو غصے میں مبتلا اس کا حشر یہاں سے شروع ہوا کہ روح جسم سے نکالتے ہوئے مار پڑ کے شروع ہوئی فرشتوں نے آ کر مار مار کر روح کو نکالا بدبودار کپڑے کے اندر لپیٹا آسمان کی طرف لے کر گئے آسمان اس دنیا پر دروازہ کھٹکھٹایا پوچھا گیا کون ہے کہا فلا ابن فلا کے وہ ہے کہا یہ کس کو لے آئے ہو جہاں اس کی کوئی مہمانی نہیں ہے یہ کس قدر بدبو ہے جو اس کی وجہ سے پھیلی ہوئی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو وہاں سے زمین کی طرف پٹکا جاتا ہے حتیٰ کہ زمین کی تہ میں ایک مقام سجین ہے جہاں پر اس جیسے سارے بدبختوں کے روحیں جمع ہوئی اب اس دوران اس کی تجہیز تکلیل ہوئی تھی اس کے اجزاء کے بعد روتے ہیں دھوتے ہیں نیک عمل کرنے والا ہے اور اپنے گھر میں نیکی چھوڑ کر گیا ہے تو اس کے مرنے کے فوراً بعد ہی اس کے گھر والے اس کے لیے صدقہ جاریہ کریں وہ سنت کے مطابق اس کی تجہیز تکفین کریں گے وہ صبر کریں گے وہ اس کے لیے صدقہ خیرات کریں گے اس کے لیے اچھے مغفرت کی دعا کریں گے اگر اللہ چلے مرنے کے بعد زبان سے ہر وہ کلمہ ادا کریں گے جس کی وجہ سے اللہ کا اس پر غصہ مزید زیادہ ہو جائے یہ اپنے لیے خود موال چھوڑ کر دیا یہ اپنے ہر والوں کو اپنے لیے گناہ جاریہ بنا کر دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب اس کا جنازہ ہوتا ہے اس کے بعد اسے قبر میں لے جائے اب قبر میں اللہ کی طرف سے دو فرشتے مشہور حدیث ہم سب نے سن رکھی آ کر اس کو بٹھایا جاتا ہے نیک ہے تو تین سوال بد ہے تو تین سوال من رب ما دین من نبی رب کون تھا دنیا میں کس دین پر عمل کرتے رہے تمہارا یہ سوال ان کے جواب پر رٹے لگانے سے نہیں ہے ان کے جواب قبر کے اوپر کھڑا ہو کر کوئی لاؤڈ سپیکر لگا کر بھی پڑھاتا رہے کہ بیٹا پڑھو یہ کہو اللہ کی قسم زبان سے ادا نہیں ہوں گے جب تک زندگی میں ان کی تیاری نہیں آئی جس نے تیاری کی ہوگی وہ دے گا جواب رب اللہ دین الاسلام نبی یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرا رب اللہ ہے میرا دین اسلام ہے میرے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس نے کوئی تیاری نہیں کی اس نے پرچہ امتحان میں کیا لکھنا ہے انسان جواب دے دے گا اس کے لیے تین انعامات تین سوالوں کے تین انعامات اللہ رب العزت کی طرف سے اس کی قبر کو حد نکال کر پوشت دے دی جاتی ہے اس کے لیے جنت کے بستر میں سے ایک بستر لگایا جاتا ہے جنت کی طرف سے ایک کھڑکی کھول کر اس کو کہا جاتا ہے میٹھی نیند سو رہے اب قیامت کے لیے میٹھی نیند سو رہا اور پھر آپ نے فرمایا جب قیامت قائم ہوگی اسے اٹھایا جائے گا یہ کہے گا کس نے مجھے میری میٹھی نیند سے جگا دیا پتہ ہی نہیں چلا ابھی تو سویا تھا شاید 10,000 سال پہلے مرا ہو لاکھ سال پہلے مرا ہو قیامت سے کوئی پتہ نہیں میٹھی نیند سویا اس کے مقابلے میں فرمایا تینوں سوالوں کے جواب نہیں دیے قبر کے اندر حشر کیا ہے آپ نے فرمایا یہ
جنت جو ہے خفتۃ من ریاض الجنہ وحفر من حفر النار. لوگو یہ قبر یا جنت کے باغوں میں سے جس باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے جڑا. فرمایا اس کی قبر کو اس قدر تنگ کیا جاتا ہے. ہاں ہاں آدمی نہیں پتا قبر اس قدر تنگ. فرمایا دو حصے اس طرح مل جاتے ہیں. آپ نے اس طرح انگلیوں کو انگلیوں میں پیوست کیا کہا اس کی دائیں کی بستیاں بائیں میں بائیں کی بستیاں دائیں میں اس طرح دھوشت. فرمایا جہنم کی طرف سے اس کے لیے کھڑکی کھولی جاتی ہے. آپ کا ایک بچھونا اس کے نیچے بچھایا جاتا ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے گناہوں کے اعتبار سے مختلف عذاب کا حکم بتلایا جن میں ایسے ایسے حشرات الارض ہیں. آپ نے فرمایا قبر کا سانپ قبر سے منہ باہر نکال کر اگر ایک دفعہ اس زمین پر پھنکار دے صرف اس کی وہ فنکار اتنی زہریلی ہے قیامت تک دوبارہ اس زمین پر سبزہ نہیں. اب یہاں سے اس کی اگلی منزل سٹارٹ ہوئی یہاں پر بس نہیں ہے. اب اللہ نے فرمایا اس سے آگے قیامت کا دن ہے قیامت کا دن ہے. میں ہم نے تمہیں اپنی طرف لوٹانا بھی ہے. مشرکین مکہ نے کہا کیسے ہوگا اذا كنا عظاما نخرة جب ہماری ہڈیاں پوسیدہ ہو جائیں گی. اور صرف ہماری بات نہیں ہے او آباؤنا الاولون کیا ہمارے پچھلے باپ دادے جو سب مر گئے کیا وہ سب بھی زندہ ہو جائیں گے. اللہ رب العزت نے فرمایا کیوں نہیں کیوں نہیں جس رب نے تمہیں اس وقت پیدا کیا جب تم کچھ نہیں تھے تمہارا وجود ہی نہیں تھا. جو رب اس وقت پیدا کرنے پر قادر ہے دنیا کا اس وقت تو ہے. ایک چیز ایک دفعہ بن جائے اس کو دوبارہ بنانا آسان ہوتا. اللہ کے لیے تو پہلی دفعہ بھی ایسا ہی دوسری دفعہ بھی ایسا ہی اذا اراد شيئا ان يكون له كن فيكون ارادہ کر لے کہہ دے ہو جا ہو جاتی ہے کوئی مشکل نہیں اس میں کھڑا کرنا. اور جس دن کھڑا کرتا ہے اس کی اشد سواری کیا ہے. فرمایا یا ایھا الناس لوگو ان زلزلۃ الساعۃ لشیء عظیم. لوگو یہ قیامت کا زلزلہ ہی بڑی عظیم چیز ہے بڑی سخت چیز ہے. کیا ہے یوم ترونھا تذہب کل مرضعۃ عما ارضعت. اس دن دیکھو گے ہر دودھ پلانے والے آپ کے دودھ پلانے والے کو چھوڑ کر بھاگ جائے. اور کیا ہے اس دن وقت حکم روزات حملہ دنیا میں جتنی بھی مادہ حاملہ ہے سب کے حمل کر جائیں گے. وتر الناس سکارا لوگ اس طرح دوڑ رہے ہوں گے جیسے نشے میں ہوں گے. وما هم بسکارا جبکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے. ولکن عذاب اللہ شدید لوگو اس دن کا عذاب ہی بڑا شدید ہے وہ موقع ہی بڑا سخت ہے. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها زلزلہ شدید ہوگا زمین اپنے اندر کے بوجھ باہر کرے گی. وقال الانسان ما لها انسان کہے گا آج اس کو کیا ہو گیا آج اس کو کیا ہو گیا آج اس کے رب نے اس کی طرف نہیں کی ہے کہ یہی کام کرے. یوم ایدی یسکر الناس و اشتراتا لیورو اعمالہم ہر کوئی آئے گا اپنے اعمال کو دیکھنے. فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا دنیا میں ذرہ برابر نیکی کی ہے اس کو بھی دیکھو. فمن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا ذرہ برابر برائی کی ہے اس کو بھی دیکھو گے. القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ یہ کھڑکھڑانے والی ہلا کر رکھ دینے والی کیا ہے تمہیں کیا بتا کیا ہے. یوم یکون الناس کالفراش المبثوث لوگوں کی حالت بکھرے ہوئے پتنگوں کی سی. وتکون الجبال کالعہن المنفوش یہ پہاڑ جو آج بڑے دیو قامت بڑے سخت نظر آتے ہیں روئی کے گالوں کی طرح اڑتے ہوئے. کاما من ثقلت موازینہ
فهو في عيشة راضية. لوگو عملوں کا حساب لگا لو جس کے تولے گئے بھاری ہو گئے نیکی کے عمل مزے کی زندگی میں ہے جس کے برائی کے عمل بھاری ہو گئے فأمه هاوية اس کا ٹھکانہ ہاویا ہے وما ادراک ما ہاویا تمہیں کیا بتا ہاویا کیا ہے نار ہاویا بھڑکتی ہوئی لپکتی ہوئی شعلے نکالتی ہوئی لپٹتی ہوئی آگ ہے جس کو اللہ نے بھڑکا رکھا وقودها الناس والحجارة جس کا ایندھن ہی پتھر اور انسان ہے جو جو انسان جاتا رہے گا مزید بھڑکتی جائے جس طرح علاؤں میں جتنی لکڑیاں ڈالتے جاؤ اتنا علاؤ تیز ہوتا ہے جیسے جیسے انسان بھرتے جائیں گے اور بڑھتے گے اور بڑھتے فرمایا لا اقسم بيوم القيامة ولا اقسم بالنفس اللوامة ايحسب الانسان ان لم نجمع عظاما کیا خیال ہے تم یہ گمان کرتے ہو تمہاری ہڈیوں کو اکٹھا نہیں کر سکتے بلا قادرین بلا قادرین کیوں نہیں کیوں نہیں ایک ایک چیز گھنٹی ہو جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان ہنس جاتا ہے لیکن اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سے ایک کھجور کی گٹھلی پر جو سوراخ ہوتا ہے اس کی مانند حصہ باقی رہ جاتا ہے اتنا سا اس کی ہڈیاں گل جاتی ہیں وہ سیدھا ہو جاتی ہیں لیکن ہر انسان کی ریڑھ کی ہڈی میں سے وہ ایک ذرہ باقی رہ جاتا ہے آج کی زبان میں اگر ہم کہیں تو اس کے ڈی این اے باقی رہ جاتا ہے اللہ نے اس سے کھڑا کر دیا اب جب کھڑے ہو گئے اور حالت یہ ہے کہ سخت پریشانی کا حال قبر سے نکلے لباس جسم پر نہیں ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے ہائے شرمندگی ہائے بے پردگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مرد عورت اکٹھے سارے بے لباس کوئی دیکھے گا نہیں ایک دوسرے کی طرف فرمایا عائشہ کسی کو دیکھنے کی ہوش نہیں ہوگی یوم یفر المرء من اخیہ وامه وابیہ وصاحبته وبنیہ اس دن انسان بھائی سے والدین سے بیوی بچوں سے ہر کسی سے بھاگ رہا ہو لکل امرئ منہم یوم اذن شأن یغنی ہر کسی کو اپنی کچھ پڑی ہو رہی ہے اس کو دوسروں سے غنی کر لے کیا ہے نفسی آج میرا کچھ بن جائے پتہ نہیں کیا بننے والا ہے دوڑ لگا کر میدان حشر میں پہنچ رہے ہیں آج پتہ نہیں کیا بننے والا ہے کیا بننے والا اب وہاں کھڑے انتظار ہے طویل انتظار اور معلوم ہے فیصلہ حقیقی کامیابی اور ناکامی کا ہو اور اس پر انتظار ہو یہ ایک بڑا سختی بڑی سختی یہ انتظار برداشت نہیں ہوگا انتظار برداشت نہیں ہوگا لوگ جائیں گے آدم علیہ السلام کے پاس اللہ سے سفارش کریں یہ جو کرنا ہے کر لے وہاں پر اس بات پر تیار ہو جائیں گے میں دیکھی نہیں نا جنت میں جنت میں ڈالنا ہے جنت میں ڈال دے جہنم میں ڈالنا ہے جہنم میں ڈال دے بس فیصلہ کر یہ انتظار نہیں ہوتا آدم علیہ السلام کہیں گے میں تو نہیں آ رہا اللہ کے سامنے میں نے جنت میں ایک دانہ کھایا تھا جنت سے باہر نکلا تھا اللہ نے آج پوچھ لیا کیوں کھایا تھا میں کیا جواب دیتا میں نہیں اللہ کے سامنے بول سکتا جاؤ نوح کے پاس جاؤ نوح کے پاس جا کے تو بھی معذرت کر لے ابراہیم کے پاس جاؤ ابراہیم بھی معذرت کر لے جاؤ آگے موسیٰ کے پاس جاؤ موسیٰ علیہ السلام بھی ہاتھ کھڑے کرتے ہیں جاؤ آگے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ عیسیٰ علیہ السلام بھی منکر ہو جائے گے آج اللہ کے ساتھ میں ہم بات نہیں لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن جو اس دن صفے بنا کر انسان کھڑے ہو گئے کوئی گفتگو نہیں کرے گا سوائے اس نے جس کو اللہ اجازت دے خاموش ہوں گے وخشعت الاصوات آج آوازیں پست ہیں فلا تسمع الا همسا اس قدر خاموشی سوائے سانسوں کی آمد و رفت کے یہ آواز بس اس کے علاوہ کوئی دوسری آواز اللہ کے حضور کھڑے رہے انسان کے حضور شریف پریشان سورج
پسینوں میں ڈوبے ایسے میں لا يتعلمون الا من اذن له الرحمن کوئی بات نہیں کر سکتا سوائے جس کو اللہ کی طرف سے اجازت ملی ہے عیسیٰ علیہ السلام کہہ کے جاؤ اگر آج کوئی سفارش کر سکتا ہے کسی کو اجازت مل سکتی ہے وہ ایک ہدایت ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاؤ ان سے جا کے بات کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میرے پاس آئے گا جب میرے سامنے یہ بات رکھیں گے میں اللہ کے عرش کے سامنے سجدے میں گرے گا اللہ کی تسبیح بیان کروں گا کہ ان الفاظ میں فرمایا ہمیں نہیں پتا اللہ اسے کو سکھائے گا کتنی دیر رہوں گا ہاں نہیں پتا اللہ کو پتا آخر اللہ کی طرف سے آواز آئے گی ارفع راسک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سر اٹھائیے سل تمتا سوال کیجیے آپ کو دیا جائے گا آپ سفارش کریں آپ کی سفارش قبول کی جائے گی اللہ کے بندو کوئی تیاری ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش لینے کی کوئی تیاری ہے کبھی خیال کیا ہے کہ جہاں پر انبیاء بھی منکر ہو جائیں گے کوئی بات کرنے سے وہاں ایک سفارش کرنے والا ہے دنیا میں تھوڑا بہت تو اپنے آپ کو اس قابل بنا دو کل قیامت کو کچھ نہیں جو ظاہری شکل دیکھ کر تو پہچانے جا شکل تمہاری دیکھ کر تو پہچان لے میرا امتی ہے ہم نے تو آج ہر معاملے میں حل کر دی جو نبی ہمارے لیے دنیا میں روتا رہا اپنی موت کے وقت امت کی فکر لگی رہی قیامت کے دن سجدوں میں گر کر رو رو کر اللہ سے یہ دعا ہوگا اللہ تعالیٰ امتی امتی ہم نے اس کی سنت کے ساتھ کیا ظلم نہیں ہوا ہم کہتے ہیں فرض تو نہیں ہے نا سنت ہی ہے جیسے کوئی بات ہی رسول اللہ کا طریقہ ہے چھوڑ لیجیے آپ کیا ساری زندگی کا عمل آپ کا ابھی نہ چھوڑا ہوگا ہم کہیں گے سنت ہی ہے نا چھوڑ دیا تو کیا کل قیامت میں سفارش چاہیے کوئی تیاری تو کرو کسی لسٹ میں نام تو آ جائے نہیں آیا تو کیا ہوگا وہاں کھڑے کر کے اللہ نے ہاتھوں میں کتابیں دے دیے فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ جس کے دائیں ہاتھ میں مل گئی فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ آؤ آؤ آج میرا یہ اعمال نامہ پڑھو اِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ مجھے یقین تھا میں نے اپنے رب کے سامنے کھڑے ہو کر ایک دن اس سے ملاقات کرنی ہے اس ملاقات کی تیاری کرتا رہا ساری زندگی آؤ آج کل آ کر پڑھو میرے اس اعمال نامے میں یہی لکھا ہے میں ساری زندگی اس ملاقات کی تیاری کرتا رہا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ جس کے بائیں ہاتھ میں مل گئی اور بائیں میں بھی کیسے ملے وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فخر کا مقام ہوتا ہے ایسے کر کے ڈگری دی جاتی ہے دائیں ہاتھ میں مل گئی ہے سامنے سے ملی ہے شرمندگی کا ڈوب مرنے کا مقام ہے بائیں ہاتھ میں مل رہی ہے اللہ کمر کے پیچھے سے پشت سے پکڑائیں گے سامنے سے بھی پکڑائیں گے تیرا نام نامہ اس قابل بھی نہیں کہ تیرے ہاتھ میں بھی تیرے سامنے سے پکڑا فسوف یلو سبورا بابے نہ کرے گا یا لیتنی لم اوت کتابیا اے کاش آج مجھے یہ کتاب نہ ملی ولم ادری ما حسابیا مجھے تو دنیا میں اس حساب کتاب کا کوئی خیال ہی نہیں تھا حالانکہ انی سلطانیا مجھے اس دنیا کے اندر میری حکمرانی نے میری دولت نے میری عیاشی والی ہلاکت نہ ڈال خذوہ پکڑ لو اسے فغلوہ اسے دبو جکڑو اس کو جہنم کے اندر گوتے دو ستر ستر زنجیروں کے اندر جکڑ کر اس کو جہنم کے اندر گوتے لگو کیوں یہ دنیا کے اندر مست اس نے کبھی خیال ہی نہیں کیا کہ اوروں کے جنازے اٹھتے ہیں لیکن میرا دیکھا کبھی خیال ہی نہیں کیا کہ اس دنیا سے جانا ہے یہ دنیا رہنے کی جگہ نہیں ہے اس دنیا میں ایک قبر ہے جو مجھے دن میں ستر بار اٹھا
نے کہا زندگی بڑی لمبی ہے ابھی تلاشی ابھی مزے لوٹو کس نے دیکھا یہ جہاں مٹھا اگلا کس نے کھا یہاں مزے کر لو اگلا جب آئے گا دیکھی جائے گی بڑا اللہ بڑا بخشنے والا ہے بڑا غفور رحیم آپ نے فرمایا الکیس من زار نفسا وعمل بما بعد الموت لوگوں عقل مند وہ ہے جو اپنے نفس کو قابو میں رکھے اور موت کے بعد کی تیاری دنیا کی تیاری یہاں تو ملنا ہی ملنا ہے نہ نفسکم و ایاکم اللہ نے کہا ہے اپنی اولاد کے رزق میں پریشان مت ہو کہ کہاں سے کھائے گی ہم ان کو بھی رزق دیں گے تمہیں کہاں سے ملتا ہے تمہیں بھی تو اللہ ہی دیتا ہے ہر کسی کے رزق کی اللہ نے گارنٹی دے رکھی ہے اللہ نے معاف کرنے کی کوئی گارنٹی نہیں دی عمل کر کے آؤ گے تو معاف کرے ہم بے وقوف جس کی اللہ نے گارنٹی لے رکھی ہے اس کی ہمیں فکر ہے جس کی اللہ نے کوئی گارنٹی نہیں دی اس کی ہمیں کوئی فکر نہیں جس کو اللہ نے کہا میں دوں نہیں دوں گا اس کے لیے ہم رات دن بھاگتے ہیں جس کو اللہ نے کہا ہے جو احسن عمل کر کے لائے گا اس کو دوں گا اس کی کوئی فکر نہیں فرمایا قیامت کے دن یہ کتاب دی جائے گی اور ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرتا ولا کبیرتا الا احصاها اس کتاب کو کیا ہو گیا نہ اس نے کوئی چھوٹی بات چھوڑی نہ کوئی بڑی بات چھوڑی اب یہ بعض اعمال دیکھ کر انکار کرنے کی کوشش کرے گا کر لے گا کئی میں نے نہیں کیے اللہ فرماتے ہیں ہم کیا کریں گے نختم علی افواہ ہم اس کی زبان پر مہر لگائے وَتُكَلِّمُنَا اَيْدِيهِ اس کے ہاتھ بول بول کر بتائیں گے کس کس کو ان ہاتھوں سے مارتا رہا زنا کرتا رہا کم نامتا رہا کم تولتا رہا ڈنڈی مارتا رہا دھوکہ دہی کرتا رہا وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ اس کے پیر گواہی دیں گے اللہ یہ وہاں وہاں چل کر گیا کرتا تھا یہ کام مجھ سے لیتا تھا یہ کام اس کی جلد گواہی دیں گے یہ کہے گا جب زبان سے تازہ کھلے گا کہے گا وہ تمہاری وجہ سے تو جھوٹ بول رہا تھا میرے ہی اوپر تیری گواہیاں تم کیوں بول پڑے آج تمہیں کہاں سے زبان مل گئی یہ جواب دے گی انت کن اللہ اللہ نے ہمیں گویائی دی ہے جس کے ہر چیز کو گویائی دی ہے تیری یہ زبان بولتی ہے اللہ ہاتھ پاؤں کو نہیں بلا سکتا یہ بھی تیرے لیے کھڑا ہے یہ بھی تو ایک عزم ہے اللہ نے اس زبان کے بارے میں پوچھنا اس کو چلاتے ہوئے سوچو کہاں چلا رہے ہو اللہ کے رسول نے فرمایا کل قیامت کو جہنم میں دو چیزوں کی وجہ سے سب سے زیادہ لوگ جہنم میں جائیں گے ایک یہ زبان ایک شرمگاہ فرمایا ان دو کی مجھے گارنٹی دے دو میں تمہیں جنت کی گارنٹی دے میرے بھائی میرا اور آپ کا تو نظریہ اس آخرت کے حوالے سے یہ ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول نے بیان کیا لیکن کیا میں اور آپ واقعی اس نظریے پر یقین رکھتے ہیں یقین ہوگی انسان کی تیاری ابھی اعتکاف والے اعتکاف بیٹھے مسجد آئے اس یقین کے ساتھ ہی ہم اعتکاف بیٹھے کچھ سامان ساتھ لے کر آئے کھڑے کتو لے کر آئے بستر لے کر آئے گئے استعمال کی چیزیں لے کر آئے گئے یقین ہے کہ یہاں آ کر اعتکاف بیٹھے سفر پر جا رہے ہو تو سفر کے مطابق جیسا سفر ہو جیسا موسم ہو جیسا راستہ ہو اس طرح کا زیادہ ساتھ لے کر جائے کیا میرا اور آپ کا عمل یہ بتاتا ہے کہ ہمیں یقین جبکہ اللہ نے کہا تھا اللہ پر ایمان لاؤ اللہ کی کتابوں پر ایمان لاؤ ہر چیز پر ایمان لاؤ آخرت کی بارے کہا وہ کہ آخرت کی یقین آخرت پر یقین میں یہاں کھڑا ہوں آپ یہاں بیٹھے ہیں اس طرح سے یقین ہے جب ہوگا تو عمل تبدیل ہوگا اللہ کی قسم زبان سے دافع سے فائدہ نہیں دیں گے نہیں دیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ سے کہا تھا فاطمہ اعملی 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 عمل کر کے لانا
عمل کر کے جانا عمل کر کے جانا یہ مت سمجھنا کہ محمد کی بیٹی ہو کر قیامت پر اللہ کے ہاتھ سے چھوڑ دے میں اللہ کے ہاتھ سے ہر ہرگز نہیں چھوڑا اور کیا برکت یہ ہے کہ اللہ غفور رحیم نے نیکی کا تو ہمیں اتنے موقع دیے ہیں کہ ایک نیکی کرو کم از کم 10 لکھی جاتی ہے پھر 700 گناہ تک جاتی ہے پھر یہ حد و حساب ہو جاتا ہے جتنا مرضی بڑا گناہ کرو ایک گناہ لکھا ہے حضرت عائشہ کے بعد اس قدر بدبخت ہے وہ انسان جس کی اکائیاں اس کی دہائیوں سے بڑھ جائیں یہ رمضان مبارک کا مہینہ یہ اس کے رخصت ہوتے ہوئے لمحات یہ ریت کی طرح ہاتھ سے کھسکنے والی گھڑی یہ مجھے اور آپ کو بتا رہی ہے کہ زندگی ختم ہو رہی ہے زندگی ختم ہو رہی ہے گھڑی ہے ٹائم بم ہے تو ہمیں بتا رہی ہے کہ ہر وقت موت کا بم پھٹنے والا ہے کسی وقت پھٹ جائے اس دنیا کی زندگی میں چند روزہ زندگی میں کچھ عمل کر لے آخر اس کے بعد اپنی زندگی میں تبدیلی لانے کا آج سے عہد کر لے سوچے اس پر غور کرے جو گزر گئی وہ گزر گئی اللہ سے سچے دل سے توبہ کر لو نہ صرف معاف کر دے گا بلکہ کیا ہے فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ اتنے گناہ کر کے لائے ہو اللہ کی رحمت دیکھو تعلق آج جوڑ لو اللہ وہ اتنے گناہ سب کو بدل کے نیکیاں بنا دے لیکن بناؤ تو سب کچھ کرو تو صحیح تھوڑا تو کر لو اللہ اس کو زیادہ رنگ لگا دے گا لیکن تھوڑا تو کر لو اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو دین کو سمجھ کر آخرت کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات اللهم ارحمنا احوالنا ولا تقل الى اساس اعمالنا اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين اصلح لنا شاننا كله لا اله الا انت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات اللهم ارحمنا أحوالنا ولا تقل إلى أساس أعمالنا اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.